ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ
ادرا شاطر کرو تھوڑے تھوڑے پیچھے اپ رہو تھوڑے تھوڑے پیچھے پیچھے تھوڑے تھوڑے میں لگ رہا ہوں فرحان جلدی میں سوار رہا ہوں بول دے جو بول دے جو ایک سسپنس ہے اس میں نو سوار کالی ایک سسپنس ہے اس میں جڑا ہے ریڈی انگوٹھی ہے اس میں کالی نو سوار ہے ریڈی انگوٹھی ریڈی انگوٹھی ہے اس میں کالی نو سوار ہے وہ نو سوار نہ اس میں جان انگوٹھی مان دے او جی انگوٹھی الا ہوئی ہے یہ کوئی ہے تو سمجھ گئے او نہیں جی اور تو سدا انگوٹھی ہوئی ساڈی ہے اور تو دینے کوئی نہیں تیار کر سکتے تھوڑا یہ تیار کر سکتے اچھا علی پام نہیں کھا میرا خیال ہے اوے میں نہ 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 ٹھہر جا اوے اللہ کھانا ملا او ڈولے او ہو دے ہو جی ڈولے بن دین تے او قمیضاں پھٹ کے نہ لاجو بن گئی مکانا دھنا تروڑ چھو دستی کرو پسٹل دی گولیاں ختم ہو لگ جا کوئی نہیں نا چھوڑ دو دے ذرا او تو توڑ کے دیکھ کے نا دیکھ اوے سپیسی ریڈی انگوٹھی ہے لالا اے شرط رکھ سی شرط ہے کیوں کوئی نہیں ریڈی انگوٹھی ہے تو کیا کہے ہو کس کی انگوٹھی ہے پیسے نہیں لاکھ روپے دی گپ سے نکلتی تو سارے پراجر غور کرسو غور کرسو بڑی کم دی گل ہے پتا کتنا ہو گیا نو منٹ ہو گئے نا جی نو ساڑھے نو منٹ ہو گئے تھوڑے تھوڑے پیچھے ہو چلو تیار ہے ریڈی نارا مارسو جنے دا حوصلہ ہو جلے نارا کشکولا تھوڑے تھوڑے پیچھے ہو سو پرا سارے گیس کرو کیا ہو سی اس پہ انگوٹھی کیا ہو سی بولو جی سارا لالی پمپ پہ مکانا فیاضیا تھک گیا کھل کھل کے نپول صحیح طرح کھولو صحیح طرح
ਚਾਵਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਤੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਫਿਰੇ ਤੇ ਗੇਸਤਾ ਦੇ ਤੂੰ ਭੈਣ ਦੀ ਅਬ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਤ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸੰਗੇ ਅਖੀਰੇ ਤੇ ਬਲਾਸਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਲੱਗੀ ਏ ਤੋਈ ਜਰੋ ਲੱਗਦੀ ਏ ਤੋਈ ਇਹ ਵੀ ਬਚਾ ਖੁਸ਼ ਟਾਫੀ ਹੈ ਉਹ كاميرا لبعيد يا شاطر انت يا كلهم يسامحوني.